साईं साईं ही झिरकिया ईया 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 मस्जिद नबी जे दीवार ते गोड़ लाए बैठिया छण पकई तू ते झिरकी उडली वने पर नथी वने हुजूर जो कादिया जे पर साईं सिंह बाण आए करे आथिया سنجن پانا یا نیاریو جھرکی دے جھرکی بھی حضور سنیات اشارو کہ سائیں یہ جھرکی بھڑکی دئی حضور جے تھم مار دی حضور وی جو کہو جھرکی تھی چہروئی چلا حج رسول شری جائے ہاں جو جھڑا گیا او مجا سائیں آخر میں بب چانچ دے چوگے جے تلاش میں وہی ہوئی میں آئی ہاں مجا بہی بچا گھرے میں کونے تو محمد کے دان دی گیا اب آئی یہ جھرکی بچن جی دان کرنی ہے یہ صحابی جو سی بے شک جھرکی سچی ہے آخر شدی بچا بھی ماں جو پچھائی ہیں رڑیوں کرنے لگا آخری ماں کری پیا ماں محفوظ گھر چھڑی آئے حضور فاتح بچا کری جیس صحابی بچا کری آخری ماں کیا جھرکی حضور نے آرے یہ پرن سا سلامی حضور جی بری بری آخری میں بچن سا انیا و نیا و اساں کے او نبی ہن کے جدید نبی نے سنیا تو کن جا مری وہ کھڑی آیو اے رابی نبی تو سنائی پان کے ہی تو کے سنیانی حضور نیاریو گوہ جے سنیانی تھی کے ران یا گوہ رسول جے نیارے جدی واللہ نشاد انک لرسول اللہ نبی جی عاشق ہی تھے حضور جو نالو بدا کیا تو اندر ٹھریز تانی دل ٹھرے دی خداڑی جو سبحان اللہ لیکن نبی سنی عاشقہ تو کنی جو سبحان اللہ اللہ شکاری کافر ہرنیے کے پاس آئی پیر بدھے ہرنیے دیا کھائیں ہرنی کلے دی بنی تو ہرنی رون دی تھی بنی انہیں ہرنی دی نظر مجھے سائیت سائیت ہرنی دائوں بھائی کرے او محمد ربی شفاعت کر انیا وڈے آو یا ہرنی دی روئے محمد ربی مجھے زمانت کھڑو مگے ظالموں کے دکھئے پیو مجھے داری جو سبحان اللہ بچا چھڑے آئی ہاں بدا جدائی میں ہاں ان پاڑی بائیم مجھے زمان دکھنو آخری پاندہ بچن کے ہیر جا پیارے موٹی نے حضور فرمائے پٹ بی شکاری تو جیسی حکم پر فرمائے ہرنی کے کھول بچن سا ملی موٹی نے شکاری تو جیسی جھنگ جو جانور وید موٹنی نے پر فرمائے ہن دے ننیار ماں محمد دے ننیار یہ سی نہیں دی ماں بھی تو سانگر دو پیا دو اٹو یہ اکھویں کو نہیں جے کہ مکھے سے جانا ہے شکاری تجھے خیال پہ کیا ہنی جا پیر بدلن جے ہٹ لائن پیر خورین پیر اندے ہرڈی زور لکھن دی پر جے تو یہ نہ چھے جینیا پیارنیا پیرو خوجم بھگی نا کند نوائے رسول جی نیارے پری کند نوائے رسول جی کند من میں بھی پٹی دی سائی شفقت جو تو پیری بھارنی وہی وقت نہ بنیا بنج بنج بچن دی جی کہ تجھے فراق میں جدائی میں جانو پریشان اما اما کرے گولی نا پر بدو جیسی نہیں دی ماں محمد ہی تیری چھوئی ہڑیاں بھاج گئی زری ہڑی رستے سے بھی حضور دے بینی آرے حضور شارو رنو بھی ہنو ونیو انیا وڑے آواز یا ہڑی آئی آئی جھنگ میں جھنگ جے چواتے دے بھی بوریے میں بچن کے بھی صدا کرے بچا بھلا رہ کرے بکوڑے یا روئی تھا میار عمر کے جن اما کاڑے وئی ہوئی اما چوچھ دے وئی اما تو کی خبر آ اجی شام دیا
पीण वारी आ असा सुदुखा असा खीर न पीतो आ अम्मा डाढो न भुख परेशान कयो आ अम्मा के जे आसरे छड़े भैया यहां बचन दे नजर करे दाह करे जमीन दे गई बचन के बैठे जल्दी जल्दी खीर पियो अम्मा शादी पाहुल ना दीदी शादी पई तकड़ करे खीर पीण ने जे बच्चा मोहम्मद सामने नहीं आई हां